बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट, अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद करता हूँ कि आप लोग खैरियत से होंगे। डियर स्टूडेंट, हिस्ट्री क्लास 6 पंजाब टेक्स्ट बुक के नई किताब जो 2024 और 25 की नई एडिशन है, इसके चैप्टर नंबर 3 से लेसन नंबर 5 के साथ आपका टीचर रशीद हाजिर है। तो आज का लेसन हमारा शुरू होता है कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन। यहाँ से ये है पेज नंबर 25, पेज नंबर 25 पे। तो लेट्स स्टार्ट। अच्छा, कैरेक्टरिस्टिक्स खसूसियात या खूबिया ऑफ इंडस वैली सिविलाइजेशन, वादी सिंध की तहज़ीब के, वादी सिंध की तहज़ीब के जो खसूसियात है। नंबर 1, डेली लाइफ। तो वादी सिंध की तहज़ीब के में जो रोज़मर्रा की ज़िंदगी होती थी वो किस तरह थी। इंडस वैली पीपल, वादी सिंध के लोग स्पेंड गुजारते थे ए लॉट ऑफ टाइम, बहुत सारा वक़्त आउटसाइड बाहर, यानी वो अपने घरों से बाहर ज़्यादातर वक़्त गुजारते थे। मोस्ट पीपल हैड स्मॉल होम्स, ज़्यादातर लोगों के छोटे घर होते थे। विच वर आल्सो यूज्ड एज अ वर्कशॉप्स, जो वर्कशॉप के तौर पर भी वो इस्तेमाल करते थे, जो दुकानों के तौर पर भी वो इस्तेमाल करते थे। द इंडस पीपल, यानी दरियाए सिंध के लोगों को नीडेड, ज़रूरत थी। किस चीज़ की ज़रूरत थी? रिवर वाटर, दरिया के पानी की। टू ड्रिंक, पीने के लिए, वाश, धोने के लिए, एंड टू इरीगेट देयर फील्ड्स, और अपने खेतों को सैराब करने के लिए उन्हें दरिया के पानी की ज़रूरत होती थी। फार्मर्स लिव टुगेदर इन विलेज, ज़मींदार गांव में इकट्ठे रहते थे। विच ग्रो ओवर टाइम इनटू लार्ज एंशंट सिटीज़, जो वक़्त गुज़रने के साथ ये बड़े कदीम शहरों में तब्दील हो गए। अब मोहनजोदड़ो एंड हड़प्पा, यानी वो बड़े कदीम शहर कौन से थे? मोहनजोदड़ो और हड़प्पा। अच्छा, आर्कियोलॉजिस्ट बिलीव, आसार कदीमा के माहिरीन का वो ख्याल है, आसार कदीमा के माहिरीन का ख्याल है दैट द पीपल ऑफ द इंडस वैली, के वादी सिंध के लोग यूज्ड कैमल्स एंड एलिफेंट्स, ऊंट और हाथी इस्तेमाल करते थे। टू गेट अराउंड, एक जगह से दूसरी जगह सफ़र करने के लिए। एंड हैड व्हील्ड कार्ट्स, और वो छकड़े भी चलाते थे, वो छकड़े भी चलाते थे। व्हील्ड चलाते थे, कार्ट्स छकड़े या बैलगाड़ियाँ। पोल्ड बाई ऑक्सन, जो बेलन उन्हें खींचते थे। ये जो छकड़े होते थे ये ऑक्सन यानी बैल या बेलन खींचते थे। किस चीज़ के लिए, किस मकसद के लिए? फॉर ट्रांसपोर्टिंग गुड्स, सामान ले जाने के लिए, क्योंकि इनमें वादी सिंध के लोग एक जगह से दूसरी जगह सामान ले जाते थे। चिल्ड्रन वर इंगेज्ड, बच्चे मसरूफ़ होते थे। इन असिस्टिंग देयर पेरेंट्स, अपने वालिदैन की मदद करने में। इन फार्मिंग एंड एनिमल केयर, यानी खेत कामों में वो बच्चे मसरूफ़ होते थे वालिदैन की मदद करने में, यानी वो ज़मींदारी में और जानवरों की देखभाल में वो अपने वालिदैन की मदद करते थे। सम टाइम, बाज़ औक़ात, इन द डे, दिन के वक़्त, यानी दिन में या दिन के वक़्त कुछ वक़्त के लिए। दे माइट प्ले विद कार्ड्स, वो छकड़ों के साथ या बैलगाड़ियों के साथ खेलते, और पेट एनिमल्स, या पालतू जानवरों के साथ वो खेलते। या तो वो कार्ड्स यानी छकड़ों या बैलगाड़ियों के साथ खेलते, या पालतू जानवर के साथ वो खेलते, इनके बच्चे बाज़ औक़ात। नंबर 2, एग्रीकल्चर। तो वादी सिंध के लोगों की
جو ایگریکلچر تھی، جو زراعت تھی، وہ کس طرح تھی. دی اکانومی آف انڈس ویلی سویلائزیشن، وادی سندھ کی تہذیب کی معیشت واز بیسڈ آن ایگریکلچر، اس کا انحصار کس چیز پر تھا؟ زراعت پر تھا. فارمنگ واز امپارٹینٹ ٹو دا انڈس ویلی سویلائزیشن، کھیتی باڑی یا زمینداری وادی سندھ کی تہذیب کے لیے اہم تھا. پیپل رین واٹر چینلز، لوگ پانی کی نہریں نکالتے تھے. فرام ریورز، دریاؤں سے، ٹو دا فیلڈز، اپنے کھیتوں تک. دی انڈس پیپل، دریائے سندھ کے لوگ، ور امنگ دا فرسٹ، یعنی وہ پہلے لوگ تھے، ٹو گرو کاٹن، کہ وہ یعنی یہ پہلے لوگ تھے جو روئی اگاتے تھے. اینڈ یوز اٹ، اور اس کو استعمال کرتے تھے، اور اس روئی کو استعمال کرتے تھے یہ لوگ ٹو میک کلاتھ، کپڑا بنانے میں. اچھا، دے آلسو مائٹ ہیو بین دا فرسٹ پیپل، شاید وہ پہلے لوگ تھے، ٹو ریز چکنز، جو چوزوں کو پالتے تھے، جو چوزے رکھتے تھے یا چوزوں کو بڑھاتے تھے، چوزوں کی نسل کو. انڈس ویلی فارمرز، وادی سندھ کے لوگ، وادی سندھ کے لوگ، انڈس ویلی فارمر یعنی وادی سندھ کے جو زمیندار ہوتے تھے، پلانٹیڈ ونٹر کراپس، وہ موسم سرما کی فصلیں کاشت کرتے تھے یا بوتے تھے. سچ ایز، جیسا کہ ویٹ، گندم، بارلی یعنی جو، پیس، مٹر، لینٹل کہتے ہیں مسور کو، یہ ایک قسم کا فصل ہے. لین سیڈ، تو لین سیڈ کیا ہے؟ لین سیڈ یہ کتان، جو کہ ایک فصل کا نام ہے، یہ اس کا تخم ہوتا ہے. لین کتان، سیڈ تخم. اینڈ اور مسٹرڈ اور سرسوں، تو یہ ان کی فصلیں تھی جو وہ موسم سرما میں اگاتے تھے. ان سمر، موسم گرما میں، دے گرو میلٹ، وہ کیا اگاتے تھے؟ میلٹ. میلٹ کہتے ہیں باجرے کو. سیسمی کیا ہے؟ سیسمی اس کو اردو میں کنجد کہتے ہیں، یہ ایک روغنی اناج ہوتا ہے. اینڈ کاٹن اور روئی ایٹسٹرا وغیرہ، تو یہ ان کی موسم گرما میں اگانے والی فصلیں تھیں وادی سندھ کے لوگوں کی. اچھا، نیکسٹ ہے ٹریڈ، تجارت. دی انڈس پیپل، دریائے سندھ کے لوگ یا وادی سندھ کے لوگ، ور اسپیشلائزڈ گروپس، یعنی یہ ماہر لوگ تھے، آف پاٹرس، کس چیز کے؟ پاٹرس، یعنی مٹی کے ظروف سازی جس کو کہتے ہیں، یعنی مٹی سے برتن بناتے تھے، مٹی کے برتن بناتے تھے. کاپر میں یہ ماہر تھے. اینڈ برونز ورکرز، اور کس چیز کا برونز کہتے ہیں؟ کانسی کو، اور کانسی کا کام کرتے تھے یا تانبے کا کام کرتے تھے. دی مرچنٹس آف دی انڈس ویلی، وادی سندھ کے تاجر، کیریڈ دیئر ٹریڈ فار بیانڈ دیئر فرنٹیئرز آف دی امپائر، وہ اپنی سلطنت سے، امپائر وہ اپنی سلطنت سے باہر، یعنی اپنے ملک سے باہر تجارت کیا کرتے تھے. اینڈ اسٹیبلش کانٹیکٹس ود پیپل آف ادر سویلائزیشن، اور دوسرے تہذیب والے لوگوں کے ساتھ بھی انہوں نے روابط قائم کیے تھے یا رابطے ان کے ہوتے تھے. گولڈ،
सोना, सिल्वर, चांदी, कापर, लीड और यानी शीशा का जो कच्ची धात होती है, इसको लीड और कहते हैं। लीड एक एलिमेंट है, एक आंसर है। एंड जेड एक सख्त किस्म का पत्थर होता है। और इम्पोर्टेड तो ये दरामद की जाती थी, इनको ये लोग दरामद करते थे, वादिये सिंध के लोग। अच्छा, नेक्स्ट, एविडेंस इज फाउंड, ये सबूत मिला है। ऑफ ट्रेड कॉन्टेक्ट्स, कि उनके तिजारत के राब्ते होते थे बिटवीन द इंडस पीपल, वादिये सिंध के लोगों की, एंड मेसोपोटामियंस यानी मेसोपोटामिया के लोगों की, सुमेरी लोगों की, इजिप्शियंस, मिस्र के लोगों की, एंड अदर पीपल और दूसरे लोगों के, यानी इनके दरमियान तिजारती राब्ते होते थे, यानी ये लोग आपस में तिजारत करते थे। पीपल यूज लार्ज नंबर ऑफ वेट्स ऑफ डिफरेंट साइजेस, लोग मुख्तलिफ साइज वाले वेट्स, बड़ी तादाद में वेट्स, लार्ज नंबर, बड़ी तादाद में वेट्स यानी तोलने वाले आलात इस्तेमाल करते थे जिनसे वो चीज़ों को तोलते थे। अच्छा, नेक्स्ट है अनअर्थ ऑर्नामेंट्स, कूदे गए जेवरात, एंड द एक्सेसरीज और सामान, मेड आउट ऑफ सी शेल्स, वो ये खोल के बने होते थे। सी शेल्स खोल, यानी समंदर में जो जानवर मर जाते हैं उनके जो खोल होते थे, ये उनसे सामान बनाते थे। पर्ल्स, तो हीरो से ये सामान बनाते थे ये लोग, बनाने में ये हीरे भी इस्तेमाल करते थे। एंड बीड्स, और मोतिया भी ये इस्तेमाल करते थे। वर आल्सो ट्रेडेड, तो सारी ये लोग इन चीज़ों की तजारत करते थे। वर आल्सो ट्रेडेड यानी इन चीज़ों को ये सामान बनाने में, चीज़ बनाने में इस्तेमाल करते थे और फिर इनकी तिजारत करते थे। द पीपल इवन मेड टेराकोटा पार्ट्स, ये लोग टेराकोटा यानी रेत और मिट्टी के बने हुए बर्तन, टेराकोटा रेत और मिट्टी के बने हुए पार्ट्स, बर्तन भी इस्तेमाल करते थे, भी बनाते थे, सारी भी बनाते थे। एंड पेंटेड देम, और उनकी पेंट करते थे और उन पर पेंट चढ़ाते थे। किस मकसद के लिए? टू ट्रेड, तिजारत के लिए, यानी तिजारत करने की गरज से। कलर्ड जेमस्टोन्स, रंगीन जेमस्टोन, ये कीमती पत्थर होते हैं जेमस्टोन। सच एज, जैसा के टर्क्वाइस क्या है? टर्क्वाइस ये फेरूज़े को कहते हैं उर्दू में, टर्क्वाइस, फेरूज़ा। एंड लेपिस लेजुली, और लेपिस लेजुली को उर्दू में कहते हैं संगे लाजवर्दा। ये एक सख्त पत्थर होते हैं, ये सख्त पत्थर होते हैं जिन्हें लेपिस लजूली कहा जाता है। वर आल्सो सोल्ड बाई देम, तो ये लोग इनको भी फरोख्त करते थे। कलर्ड यानी रंगीन, जेमस्टोन यानी टर्कोइज, और लेपिस लजूली ये लोग बेचते थे। अच्छा, नंबर 4 नंबर पे है रिलीजन, मजहब। इट इज़ थॉट, ये ख्याल किया जाता है, दैट देयर वाज नो प्रॉपर रिलीजन इन द इनिशियल फेज, के इब्तदाई मरहले में यानी पहले ज़माने में कोई मज़हब, कोई मुनासिब, कोई मौजू मज़हब नहीं होता था वादिये सिंध की तहज़ीब के अंदर। आर्कियोलॉजिस्ट हैव डिस्कवर्ड, आसार कदीमा के माहिरीन ने दरियाफ़त किया है, क्या चीज़ दरियाफ़त किया है? सिम्बल्स एंड आर्ट वर्क,
یعنی اس قسم کی علامتوں کو اینڈ آرٹ ورک اور فن کے کام کو دیٹ ڈپکٹس اے گریٹ فادر اینڈ مدر فگر، جس میں انہوں نے عظیم والد اور ماں کی شکل وہ بناتے تھے. دیٹ may have been their principal gods، جو شاید ان کے اصولی دیوتا ہوتے تھے. اچھا تو نیکسٹ ہے there are many seals، بہت سی ایسے مہرے ہیں ٹو سپورٹ دا ایویڈنس، جو اس بات کی غمازی کرتے ہیں دا ایویڈنس، ثبوت کی آف دی انڈس ویلی گاڈز، وادی سندھ کے دیوتاؤں کی یا خداؤں کی. یعنی جو اس گواہی کو یا اس ثبوت کو مضبوط بناتی ہے کہ وادی سندھ کے لوگوں کے دیوتا ہوتے تھے یا خدا ہوتے تھے. سم سیلز شو اینیملز، کچھ مہرے یعنی کچھ مہروں پر جانور کی تصاویر بنی ہے. ویچ ریزمبل گاڈز، جو دیوتاؤں سے ملتے ہیں. یعنی سم سیلز شو اینیملز، یعنی کچھ مہروں پر جانور کی شکلیں بنی ہوئی ہے یا جانوروں کے تصاویر بنی ہوئی ہے. ویچ ریزمبل گاڈز، جو دیوتاؤں سے ملتے ہیں. ادر سیلز، دوسری مہریں، ڈپکٹس اے ٹری، یعنی دوسرے مہروں پر ایک درخت بنی ہوئی ہے. وچ دا انڈس پیپل بلیوڈ، جو کہ دریائے سندھ کے جو وادی سندھ یا دریائے سندھ کے لوگوں کا خیال تھا ٹو بی دا ٹری آف لائف، کہ یہ زندگی کی درخت ہے. دی سن واز ریگارڈیڈ ایز ون آف دی گریٹسٹ گاڈس، سورج ان کے سب سے بڑے دیوتاؤں میں سمجھا جاتا ہے، ان کے بڑے خداؤں میں سمجھا جاتا ہے. اچھا نمبر 5 اسکرپٹ، یعنی رسم تحریر یا طرز تحریر. ان کے جو تحریر یعنی جو لکھنے کا جو سٹائل تھا، اب اس کے بارے میں بات ہوگی. دی انڈس اسکرپٹ، وادی سندھ یا دریائے سندھ کی رسم تحریر کمبائنڈ بوتھ ورڈ سائنس اینڈ سمبل. تو اس کی جو رسم تحریر تھی یہ نشانات اور علامات دونوں سے مل کر بنا تھا. وتھ فونیٹک ویلیو، اور ان کی فونیٹک ویلیو یعنی صوتی معنی بھی ہوتی تھی. صوتی یعنی جس طرح یہ آواز پیدا کرتی تھی تو اس آواز کا اپنا معنی یا مطلب ہوتا تھا. فونیٹک صوتی کہتے ہیں آواز کو. اچھا نیکسٹ ہے دیس ٹائپ آف رائٹنگ سسٹم، اس قسم کی لکھنے کے نظام کو یا تحریری نظام کو. دیس ٹائپ آف رائٹنگ سسٹم، اس قسم کے تحریری نظام کو از نون کہا جاتا ہے ایز لوگو سیلیبک، ویئر جس میں سم سمبلس، کچھ علامات، ایکسپریس آئیڈیاز، یعنی کچھ علامات سے تصورات یا خیالات ظاہر ہوتے ہیں، اور ورڈز یا الفاظ ظاہر ہوتے ہیں، یعنی کچھ الفاظ سے خیالات یا تصورات یا الفاظ ظاہر ہوتے ہیں. وائل ادر ریپریزنٹ ساؤنڈز، جبکہ دوسرے علامات سے، یعنی جبکہ کچھ علامات سے ریپریزنٹ ساؤنڈز، آواز ظاہر ہوتے ہیں یا آواز ظاہر کرتے ہیں.
آوازوں کو ظاہر کرتے ہیں. دس اسکرپٹ از ریگارڈڈ، ایس رسم تحریر کو یا ایسا طرز تحریر کو سمجھا جاتا ہے ایز اے پکٹوگرافک تصویر نویسی یعنی تصویر بنانا. سینس چونکہ اٹ سائنس ریپرزینٹ کیونکہ اس کے علامات یا اس کے نشانات ریپرزینٹ ظاہر کرتی ہے برڈس پرندے، فش مچھلی، اینڈ اے ویرائٹی آف ہیومن فارمس اور کئی قسم کے اور مختلف قسم کے انسانی اقسام یا قسمیں. اچھا تو نیکسٹ، ڈکلائن آف انڈس ویلی سویلائزیشن. وادی سندھ کی تہذیب کا زوال. وادی سندھ کی تہذیب کا زوال کس طرح ہوا تھا، اب اس کے بارے میں بتایا جائے گا. وی ڈو ناٹ نو، ہمیں یہ معلوم نہیں ہے کہ وائی دی سویلائزیشن کیم ٹو این اینڈ، کہ یہ تہذیب کیوں ختم ہوا. بٹ اے نمبر آف پاسبلٹیز ہیو بین سجیسٹڈ، لیکن بہت سے امکانات کو تجویز کیے گئے ہیں. نمبر 1، ون آف دی مین ریزنز از اے کلائمیٹ چینج. اچھا، اہم وجوہات میں سے ایک وجہ موسمی تبدیلی ہے. دا پیپل ور ڈیپینڈنٹ آن دا ہیوی رینس. اچھا، لوگوں کا انحصار زیادہ بارشوں پر ہوتا تھا اور مونسون ہواؤں پر. کیوں؟ ٹو واٹر دیئر کراپس، اپنے کھیتوں کو پانی دینے کے لیے، یعنی جن کی وجہ سے یہ لوگ اپنے فصلوں کو پانی دیتے تھے. اوور ٹائم، وقت گزرنے کے ساتھ، دی مونسون سیم ٹو ہیو گریجولی مووڈ ایسٹ، تو یہ مونسون ہوائیں بتدریج یا آہستہ آہستہ مشرق کی طرف چلنے لگی. اینڈ پیٹرنس آف سیٹلمنٹ سیم، اور جو آبادی کے جو نمونے تھے، سیم ٹو شو، تو یہ ایسے دکھائی دیتے ہیں یا ان سے پتہ چلتا ہے دیٹ پیپل فالوڈ دیم، کہ لوگ ان کے پیچھے جاتے تھے. کس چیز کے پیچھے جاتے تھے؟ ان علاقوں کی طرف، یعنی ان علاقوں کا رخ کرتے جہاں یہ مونسون ہوائیں چلتی تھی یا جہاں یہ مونسون ہوائیں داخل ہوتی تھی. اچھا، نمبر 2، another possibility، ایک دوسرا امکان، is that، وہ یہ ہے کہ an earthquake caused one of the major river in the area. اچھا، کہ اس علاقے میں موجود ایک بڑے دریا میں زلزلہ سبب بنا. جو زلزلہ آیا وہ سبب بنا کس چیز کا؟ ٹو ڈائیورٹ اٹس کورس، کہ جس نے اپنا راستہ بدل دیا. اینڈ ایونچولی ڈرائیڈ، اور آخر کار خشک ہوا. اگین ڈپریونگ دا پیپل، یعنی ایک دفعہ پھر لوگوں کو محروم کر دیا آف اے واٹر سورس، ایک اہم پانی کے وسائل سے. یعنی جس نے ایک دفعہ پھر لوگوں کو ایک اہم پانی کے ذریعے سے یا پانی کے ذریعے سے محروم کر دیا. نمبر 3، اٹ از آلسو پاسبل، یہ بھی ممکن ہے، دیٹ انویڈرز، کہ حملہ آور، فورس دا پیپل، کہ حملہ آوروں نے لوگوں کو مجبور کر دیا، ٹو موو آن، جانے پر، کہ حملہ آوروں نے لوگوں کو جانے پر مجبور کر دیا. تو
ڈیئر اسٹوڈنٹ، آج یہاں تک کافی ہے کیونکہ نیکسٹ ہمارا الگ ٹاپک ہوگا چائنیز سویلائزیشن، تو اس کو پیرو نیکسٹ ویڈیو میں پڑھیں گے۔ تو امید کرتا ہوں کہ آج کے لیسن کا آپ لوگوں کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ پھر بھی اگر آپ لوگوں کو کہیں پہ کسی قسم کے مشکل کا سامنا ہو تو بلا جھجک کمنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں۔ جاتے جاتے آپ لوگوں سے ریکویسٹ ہے کہ میرے اس چینل کو لازمی سبسکرائب کیجئے گا۔ انشاءاللہ ملیں گے نیکسٹ لیسن کے ساتھ، اس وقت تک اجازت چاہتا ہوں۔ اللہ حافظ۔